अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक दफ़ा फिर इस्लामिक इंजीनियर की छितरौन होने वाली है। तो आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना है। तो सबसे पहले मैं बिना टाइम ज़ाया किए आपको इस्लामिक इंजीनियर की एक वीडियो की गुस्ताखियाँ बताता हूँ, फिर उसके बाद रेफरेंस के साथ इसकी गुस्ताखियाँ दिखाता हूँ और फिर इंशाल्लाह इसके बाद इसको जवाब देते हैं। इस्लाम और बाइबल से इसको जवाब देंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले मैं आपको मुख्तसर तौर पर यह बताता हूँ कि इस बगैरत ने यह गुस्ताखी की है कि वीडियो बनाई है, इसने अपलोड की है। इसने कहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुतों की इबादत किया करते थे, अस्तगफिरुल्लाह, उनके अंदर शैतान दाखिल हो गया, अस्तगफिरुल्लाह, उसने दाखिल होकर बुतों की तारीफ़ें की, बुतों को सजदा किया, 8 साल तक वो बुतों की इबादत करते रहे, अस्तगफिरुल्लाह। उनके घर में कुत्ता था, उनके घर में मुजस्मे थे, दरवाजे के ऊपर बुत थे उनके। इस तरह की गुस्ताखियाँ इसने की है, ठीक है। और अपना बुतों की तारीफ़ें की, बुतों को सजदा किया। और रेफरेंस क्या देता है? रेफरेंस देता है ये कुरान का, कि कुरान में ये सब कुछ लिखा है। तो आइए सबसे पहले मैं आपको इसकी वो वीडियो दिखाता हूँ, फिर इसके बाद आपको जवाब देते हैं, ठीक है। और इसने ये भी कहा है कि कुरान में लिखा है कि जो शिरक है ना, वो तो नाकाबिले माफ़ी गुनाह है, शिरक करने वाला कभी नहीं बख्शा जाएगा, वो जहन्नम में जाएगा, अस्तगफिरुल्लाह। तो इस एतबार से तो इसने कहा है कि मुसलमानों के नबी ने भी शिरक किया है, बुतों को सजदा किया, अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह। तो इस तरह की इसने गुस्ताखियाँ की हैं। तो मैं आपको इसकी गुस्ताखियों की तरफ लेके चलता हूँ। ये वीडियो के क्लिप मैंने आपको शो कर रहा हूँ कि जहाँ पे इसने ये वीडियो बनाई है और यहाँ पे ये दिखा रहा है, और उर्दू में भी लिखा आ रहा है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं, कि जहाँ पे इसने ये साबित करने की कोशिश की है कि सूरह नजम आयत नंबर 90 तक 21 के रेफरेंस के साथ, और सूरह हज आयत नंबर 52 के रेफरेंस के साथ इसने कहा है कि यहाँ पे, और सूरह हज आयत नंबर 53 के रेफरेंस के साथ इसने ये कहा है कि यहाँ से ये साबित होता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बुतों की इबादत किया करते थे। और दाऊद शरीफ की हदीस नंबर 4158 के रेफरेंस के साथ इसने ये बताया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में मुजस्मे थे, बुत थे, घर के दरवाजे पे बुत थे, मुजस्मे थे, ठीक है, जिसके क्लिप भी आपको शो हो रहे होंगे। तो आइए चलते हैं, थोड़ी सी वीडियो का एक क्लिप आपको दिखा दूं पहले, कि जिसमें इसने ये साबित करने की कोशिश की है। ये देखें, ये कह रहा है कि नाकाबिले गुनाह, ये माफ़ी नहीं है इस गुनाह की, जो शिरक करता है वो नबी कैसे हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब जो है वो उल्टी ले रहा है और कह रहा है कि 8 साल तक जो शैतान ने नाज़ल की थी आयत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, वो उसकी तलावत करते रहे, ये शैतान का कलाम है, ठीक है ना। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया बुतों को, ठीक है। और वो कहता है कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैतानी आयत की तलावत करते रहे, शैतान का ज़रिया कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है ना। लेकिन अल्लाह के बंदों पर तो शैतान का कोई असर नहीं है। मैं अगर रेफरेंस देता हूँ, ठीक है, लेकिन आपको थोड़ा सा पहले क्लिप दिखा दूँ। ये देखें भाई, ये जो क्लिप आपको इस वक्त शो हो रहा है, मैंने वाइट इसके ऊपर लगाकर पेपर और इसको ना दिखाने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा बहुत शो हो रहा होगा, क्योंकि इसने गुस्ताखी किया और चेहरा बनाया है हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इसने बनाने की कोशिश की है, ठीक है। और ये इसने गुस्ताखी किया। ये देखें, एक आदमी सजदा कर रहा है, ठीक है, और सजदा करने के बाद ये देखो आग में जल रहा है, और इसने कहा है कि ये मुसलमानों के नबी हैं, अस्तगफिरुल्लाह। आइए चलते हैं, इसको अब जवाब देते हैं। रुको जरा, सबर करो। हाँ भी इस्लामिक इंजीनियर, ज़रा कान शान खोल के बैठे, ज़रा ध्यान नाल गौर नाल गल सुन मेरी, मैं की कहन लगा हूँ तेनों, ठीक है। सबसे पहले इसने ये रेफरेंस दिया है सूरह नजम आयत नंबर 90, 20 और 21 का। वहाँ पे क्या लिखा हो? क्या तुमने लात और उज़्ज़ा को देखा और मनात तीसरे पिछले को, क्या तुम्हारे लिए लड़के और अल्लाह की लड़कियाँ हैं? इस आयत से ये साबित करने की इसने कोशिश किया कि लात और उज़्ज़ा और मनात 3 बुत थे मुशरिकों के, और इन बुतों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा और उनको सजदा किया और उनकी तारीफ़ की, अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह। इस आयत का, इस सूरा का ये बिल्कुल मतलब और मकसद और मफ़हूम नहीं है। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा? तो सबसे पहले हमें इसी सूरा की आयत नंबर 1 के ऊपर जाना पड़ेगा। आयत नंबर 1 में लिखा है, कसम है सितारे की जब वो गिरे कि तुम्हारे साथी ना राह गुम की है और ना वो टेढ़ी राह पर है और ना वो अपनी ख्वाहिश से कोई बात कहते हैं। लो जी जनाब,
सारे दोस्तों भाइयों गौर से सुनो, इस्लामिक इंजीनियर तुम ही ज़रा कान खोल के सुनो। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है कि तुम्हारे साथी यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना राह गुम की है और ना वो टेढ़ी राह पर हैं। क्या लिखा हुआ है? ना उन्होंने कोई गलत रास्ता इख्तियार किया है, ना किसी गलत रास्ते के ऊपर चले हैं, ना कोई गलत काम किया है, ना ही गलत कोई बात की है उन्होंने। सबसे पहले तो ये बात होगी। और आगे ये भी लिखा हुआ है कि उन्होंने अपनी ख्वाहिश से भी कोई बात नहीं कही, अपनी मर्जी से भी कोई बात नहीं कही, बल्कि जो खुदा का कलाम नाज़िल होता है वो वही बात करते हैं, वही काम करते हैं। यहाँ से ही साबित हो जाता है कि उन्होंने ना कोई गलत रास्ता इख्तियार किया, ना कोई गलत काम किया, ना कोई गलत बात की है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आयत नंबर 4, 5, 6 पढ़ते हैं। वहाँ पर लिखा वो तो सिर्फ वही है जो उतारी जाती है, वही है जो उतारी जाती है। यानी कि इसने ये भी भौंका है कि ये शैतान का कलाम है। अब ये देखिए अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि ये वही है जो उतारी जाती है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। इसे पूरी ताकत वाले फरिश्ते ने सिखाया जो जोरावर है, फिर वो सीधा खड़ा हो गया। यानी यहाँ पे लिखा है ये तो कुरान है, ये वही है जो फरिश्ता लेके आता है खुदा की तरफ से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। यहाँ पे ये बताया जा रहा है। आगे चलते हैं। आयत नंबर 7, 8, 9 में लिखा और बुलंद आसमान को किनारे पर था, फिर वो नज़दीक हुआ और उतर आया, पास वो 2 कमानों के बकदर फासला पर रह गया, बल्कि इससे भी कम। अब यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं कि ये मेराज शरीफ का वाक़या है, ये खुदा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात की बात हो रही है कि इतना फासला रह गया। कुछ लोग कहते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम का और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फासला रह गया था, उनकी मुलाकात की बात हो रही है। खैर जिसकी भी हो, लेकिन यहाँ पे लात और उज़्ज़ा और मनात की मुलाकात की बात नहीं है। यहाँ पे या तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम की मुलाकात की बात है या खुदा की मुलाकात की बात है। यहाँ पे अभी तक कोई भी बुतों का तज़किरा नहीं है। अब आगे चलते हैं। आयत नंबर 10, 11, 12 में लिखा है बस इसने अल्लाह के बंदे को वही पहुंचाई जो भी पहुंचाई, दिल ने झूठ नहीं कहा जिसे पैगंबर ने देखा। क्या तुम झगड़ा करते हो इस पर जो पैगंबर देखते हैं? अच्छा, यहाँ पे अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि अल्लाह के बंदे को यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही पहुंचाई है जिब्राईल इस्लाम ने। ठीक है ना, जो भी पहुंचाई है। आगे लिखा है दिल ने झूठ नहीं कहा। ठीक है ना, वो झूठ नहीं कहते कि मैंने क्या देखा है। ठीक है, लेकिन तुम क्यों झगड़ा करते हो? यानी कि ये मफहूम है कि तुम क्यों झगड़ा करते हो कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे बुतों के देखने की बात नहीं है, वो बुतों के देखने का बिल्कुल भी यहाँ पे तज़किरा नहीं हो रहा। अब आगे चलते हैं थोड़ा सा। और आयत नंबर 13, 14, 15 में लिखा है इससे तो एकदम मर्तबा और भी देखा था सिदरतुल मुंतहा के पास, इसके पास जन्नतुल मावा है। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं तो एक मर्तबा पहले भी देखा था और भी देखा था पहले, सिदरतुल मुंतहा के पास इसके पास जन्नतुल मावा है। यानी कि यहाँ पे सिदरतुल मुंतहा के पास देखने की बात हो रही है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के देखने की बात सिदरतुल मुंतहा के पास हो रही है, जन्नतुल मावा के पास। ठीक है, लेकिन अब मुझे ये बताएं कि ये इसके बुत थे वो सिदरतुल मुंतहा के ऊपर थे, उसके पास थे, वो तो ज़मीन के ऊपर बुत बनाए थे ना। लेकिन यहाँ पे जो देखा जा रहा है वो सिदरतुल मुंतहा के पास देखा जा रहा है। लेकिन इन बेगैरतों ने, ईसाइयों ने ये कहा, क्रिश्चियनों ने, ठीक है ना, गैर मुस्लिमों ने, जो इस्लामिक इंजीनियर ने वीडियो बनाई है, इसने ये बोला है, इसने ये वीडियो में ये अपना तैयार किया, वीडियो में कहा है कि उन्होंने बुतों को देखा फिर बुतों को सजदा किया, अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन यहाँ पे तो सिदरतुल मुंतहा के पास देखने की बात हो रही है, यहाँ पे बुतों की बात नहीं अभी तक कही। और आयत नंबर 16, 17, 18 में लिखा है जबकि सिदरत को छुपा लेती थी वो चीज़ जो इस पर छा रही है, ना तो निगाह बहकी ना हाथ से बड़ी, यकीनन इसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियों में से बाज़ निशानियाँ देख लीं। निशानियाँ देखी हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा की सिदरतुल मुंतहा के पास। यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो क्या बुत सिदरतुल मुंतहा के पास थे? भाई जाहिलो, कहीं के जाहिलो, मुझे ये बताओ, बुत तो ज़मीन के ऊपर थे ना, तो देखा कहाँ पे जा रहा है? सिदरतुल मुंतहा के पास। लेकिन तुम लोग ये कहते हो कि उन्होंने सजदा किया बुतों को देख कर, लेकिन यहाँ पे अल्लाह पाक फरमा रहे हैं ना तो निगाह बहकी ना हाथ से बड़ी, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आंखें हैं ना वो ना हाथ से बड़ी हैं ना उनकी निगाह बहकी है, उन्होंने हक ही देखा है। ठीक है ना, देखिए कितने रेफरेंस मैंने बताए, ये जवाब क्लियर हो गया। लेकिन जहाँ पे ये जंप करता है सूरह नजम आयत नंबर 90, 21, 20
کے اوپر جب اس نے یہ جمپ کیا، یہ آیتیں اس نے کوڈ کی جہاں پہ لکھا کیا تم نے لات اور عزا کو دیکھا، کیا منات تیسرے پچھلے کو، کیا تمہارے لیے لڑکے اور خدا کے لیے لڑکیاں، یہاں پہ اس نے جمپ کی، یہاں سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے اس نے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پہ اللہ پاک جو ہیں وہ لوگوں سے مخاطب ہیں، کیا کہہ رہے ہیں لوگوں سے، کیا تم نے لات اور عزا کو دیکھا، کیا منات کو تم نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے نا، کیا تمہارے لیے لڑکے اور خدا کے لیے لڑکیاں ہیں۔ یہ اللہ یہاں پہ اللہ پاک جو ہیں وہ لوگوں سے مخاطب ہے اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ تم نے اے لوگو تم نے دیکھا ہے لات اور عزا کو، منات کو تم لوگوں نے دیکھا ہے۔ آگے چلتے ہیں ابھی، اور آیت نمبر 23 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں دراصل یہ صرف نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے ان کے رکھ لیے ہیں، اللہ نے ان کی کوئی دلیل نہیں اتاری، یہ لوگ تو صرف اٹکل کے اور اپنی نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور یقیناً ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی۔ یہاں پہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ ہدایت آ جانے کے بعد، اسلام آ جانے کے بعد، قرآن آ جانے کے بعد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جانے کے بعد پھر بھی یہ لوگ اپنی خواہشوں کے پیچھے نفسانی خواہشوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ ہدایت آ جانے کے بعد کیا تم لوگوں نے، اللہ پاک نے پہلے فرمایا کہ لات اور عزا کو دیکھا، بعد میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ تمہارے باپ داداؤں نے یہ نام رکھے ہوئے ہیں، اللہ پاک نے تو کوئی دلیل نہیں اتاری ان کی، یہ تو صرف ان کے باپ دادا جو تھے نا، مشرکوں کے باپ دادا جو تھے نا، انہوں نے یہ نام رکھے ہوئے ہیں، تو خدا نے کوئی دلیل نہیں اتاری ان کی، یہ خدا کہہ رہے ہیں، اللہ پاک فرما رہے ہیں ان مشرکوں کو، ٹھیک ہے نا۔ اور اب آگے پڑھتے ہیں، آیت نمبر 29 اور 30 میں لکھا ہوا ہے تو آپ ان سے منہ موڑ لیں جو ہماری یاد سے منہ موڑ لیں، اور جن کا ارادہ بجے زندگانی دنیا کے اور کچھ نہ ہو، یہی ان کے علم کی انتہا ہے، آپ کا رب اس سے خوب واقف ہے، اور جو اس کی راہ سے بھٹک گیا اور وہی خوب واقف ہے اس سے بھی جو راہ یافتہ ہے۔ اللہ پاک یہاں پہ فرما رہے ہیں آپ ان سے منہ موڑ لیں، جو یہ لوگ منات اور عزا کو، ٹھیک ہے نا، لات کو یہ مانتے ہیں، ان کی عبادت کرتے ہیں، ان سے منہ موڑ لیں، ٹھیک ہے نا، یہ جو زندگانی دنیاوی زندگانی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں ان سے منہ موڑ لیں، یہ خدا کی یاد سے غافل ہیں، خدا کی یاد کے اوپر نہیں ہیں، ان سے منہ موڑ لیں۔ اللہ پاک فرما رہے ہیں یہ ان کے علم کی انتہا ہے۔ آپ دیکھیں اللہ پاک نے 1400 سال پہلے آیت نمبر 30 میں یہ فرما دیا کہ یہ ان کے علم کی انتہا ہے۔ کس قدر علم ہے ان لوگوں کا، اس وقت کے مشرکوں کا بھی یہ علم تھا، انہوں نے بھی یہ بات کی، اور آج کے جو مشرک ہے نا، اور آج کا جو اسلامک انجینئر بنا پھرتا ہے، میں تو اس کو جاہل انجینئر کہتا ہوں، ٹھیک ہے نا، اس لانتی کو، ٹھیک ہے، اور اس نے یہ کہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتوں کو دیکھا، ان کی عبادت کی، ان کی تعریفیں کی، ان کو سجدہ کیا، ٹھیک ہے، لیکن قرآن کا جو ریفرنس دیا وہاں پہ یہ باتیں بالکل بھی موجود نہیں ہے۔ وہاں پہ تو یہ لکھا ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے نا وہ سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا ہے، ٹھیک ہے نا، یا تو فرشتے کو دیکھا ہے یا خدا کو دیکھا ہے، ایک دفعہ پہلے بھی دیکھا تھا۔ قرآن جو نازل کیا ہے اللہ پاک نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نازل کیا ہے، یہ شیطان کا کلام نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے بھی کوئی بات نہیں کہتے، جبکہ اس کے برعکس اس کے الٹی ہی سب باتیں اسلامک انجینئر نے کی ہیں، اس نے جھوٹ بولا ہے قرآن کے اوپر۔ اب آگے اور آپ کو ریفرنس دیتا ہوں۔ اب ان کا اگلا اعتراض یہ آتا ہے کہ شیطان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر داخل ہو گیا، جب ان کے اوپر وحی نازل ہو رہی تھی تو اس نے خدا کے کلام کو بدل ڈالا، اور ریفرنس یہ دیتا ہے سورہ حج آیت نمبر 52 کا۔ یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے، اللہ پاک فرما رہے ہیں اور ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا اور نہ کوئی پیغمبر، مگر سب کے ساتھ یہ واقعہ گزرا کہ جب اس رسول یا نبی نے لوگوں پر کلام الہی پڑھا تو شیطان نے لوگوں کے ذہنوں میں اور اس نبی کے پڑھے ہوئے یعنی تلاوت شدہ کلام میں اپنی طرف سے باطل شبہات اور فاسد خیالات کو ملا دیا، سو شیطان جو وسوسے سننے والوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے اللہ انہیں زائل فرما دیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اپنی آیتوں کو اہل ایمان کے دلوں میں نہایت مضبوط کر دیتا ہے، اور اللہ خوب جاننے والا بڑی حکمت والا ہے۔ یہاں سے اس نے یہ ثابت کرنے کی کوشش ہے کہ شیطان جو ہے نبیوں کے کلام کو بدل دیتا ہے، جب وہ نازل ہوتا ہے کلام تو نبیوں کے اندر داخل ہو جاتا ہے، یا جبرائیل علیہ السلام کے سامنے کھڑا ہو کر جو ہے وہ کلام کو بدل کر غلط پیغام پہنچاتا ہے نبیوں تک۔ لیکن اس کے برعکس یہاں پہ یہ بالکل نہیں لکھا ہوا ہے، یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے وہ کیا لکھا ہوا ہے، اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ جب کلام نازل ہوتا ہے
ٹھیک ہے، نبی کے اوپر کلام نازل ہوتا ہے تو پھر وہ نبی جب لوگوں کو اپنا پیغام پہنچاتے ہیں، لیکن یہاں پہ فرسٹ بات یہ ہے کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نبی گزرے ہیں ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا ہے. کیا؟ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے لوگ گزرے ہیں ان کے ساتھ بھی یہ معاملہ پیش آیا ہے. اور یہاں پہ یہ فرمایا جا رہا ہے کہ جب کلام نازل ہوتا تو نبی لوگوں کو خدا کا کلام پیش کرتے تو جو لوگ سننے والے تھے نا وہ دو قسم کے ہوا کرتے تھے. ایک تو ایمان والے ہوا کرتے تھے اور دوسرے وہ مشرک اور غیر ایماندار ہوا کرتے تھے. ٹھیک ہے نا. اور جب وہ نبی اب اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے تو جو ایمان والے تھے تو ان کو سمجھ آ جاتی. جو شک و شبہات جو ہے وہ پیدا ہوتے باتیں سن کر وہ ایمان والوں کے اندر نہیں ہوتے، وہ مشرکوں کے اندر ہوتے تھے. لیکن ایماندار جو ہوتے تھے، ایمان والے جو ہوتے تھے، ان کے اندر سے اللہ پاک جو ہے وہ تمام شک و شبہات ختم کر دیا کرتے تھے. یعنی کہ اگر شیطان کچھ ملاوٹ کرتا ہے تو مشرکوں کے ذہنوں میں ملاوٹ کرتا ہے. مشرکوں کے ذہنوں میں ملاوٹ کر رہا ہے. یہ نبی تو یہ کہہ رہا ہے، یہ نبی تو یہ کہہ رہا ہے، یہ نبی تو یہ کہہ رہا ہے. یہ نہیں کہ اس پڑے ہوئے کو، اس نازل شدہ کو بدل دے. نہیں. اس کی مثال آپ یہی لے لیں کہ اسی ویڈیو کے یہ مثال لے لیں کہ خدا کا کلام کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا اور 2 دفعہ دیکھا اور جو ہے وہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ وہ راہ نہیں بھٹکے، وہ سیدھی راہ پر ہیں، وہ ٹیڑھی راہ پر نہیں ہیں. لیکن یہاں پہ جو مشرک ہیں، جو غیر مسلم ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، ان کے ذہنوں میں شیطان نے یہ ڈال دیا، دیکھیں جی قرآن میں تو یہ لکھا ہے کہ لات اور عزیٰ کو دیکھا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور سجدہ بھی ان کو کیا تھا. اس کو ملاوٹ کہتے ہیں. یہ نہیں کہ قرآن بدل گیا، کلام بدل گیا. کلام بھی وہی ہے، قرآن بھی وہی ہے اور وہ لکھا بھی وہی ہے، بالکل سیم ہے. سارا کچھ لکھا جو جیسے نازل ہوا ہے ویسے لکھا ہوا ہے. لیکن جو شک و شبہات ان منافقوں کے، ان مشرکوں کے ذہنوں میں ڈالے گئے ہیں، اس کو ملاوٹ کہتے ہیں. اور یہ شیطان کر سکتا ہے. وہ بھی ایمان والوں کے اوپر اس کا کوئی غلبہ نہیں ہے، وہ بھی صرف مشرکوں کے اوپر اس کا غلبہ ہے. اور مشرک کے ذہنوں میں ہی ایسے شک و شبہات آتے ہیں. اور سورہ حج آیت نمبر 53 میں بھی یہ لکھا ہوا ہے. یہ اس لیے ہوتا ہے کہ تاکہ اللہ ان کے باطل خیالات اور فاسد شبہات کو جو شیطان لوگوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے ایسے لوگوں کے لیے آزمائش بنا دے جن کے دلوں میں منافقت کی بیماری ہے اور جن لوگوں کا دل کفر و عناد کے باعث سخت ہیں. اور بے شک ظالم لوگ بڑی شدید مخالفت میں مبتلا ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ اللہ پاک بھی فرما رہے ہیں کہ مخالفت میں مبتلا ہیں. منافق لوگ، کفر کرنے والے، کینہ رکھنے والے، جو نفرت رکھنے والے لوگ ہیں نا، وہ مخالفت میں موجود ہے. تو اسی طرح ان میں سے ایک اسلامک انجینئر بھی ہے جو مخالفت کر رہا ہے اسلام کی، قرآن کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. ٹھیک ہے. اور سورہ التکویر آیت نمبر 25 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں اور یہ قرآن شیطان مردود کا کلام نہیں. اللہ پاک نے یہ سٹیمپ کر دی یہاں پہ کہ یہ قرآن جو ہے وہ شیطان مردود کا کلام نہیں. ٹھیک ہے. لیکن تم غیر مسلموں اور اسلامک انجینئر تم کیسے یہ بولتے ہو کہ شیطان نازل ہو گیا، ٹھیک ہے نا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر داخل ہو گیا. اور جب جبرائیل علیہ السلام فرشتی جو ہے وہ وحی لے کے آ رہے تھے تو اس وقت اس نے رد و بدل کر دی، ان کے ذہن میں اس کلام میں رد و بدل کر دی. اور سورہ ہجر آیت نمبر 40 کے مطابق جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان پر شیطان کا کوئی اثر نہیں ہے. اللہ کے نیک بندوں پر شیطان کا کوئی غلبہ نہیں، کوئی اثر نہیں ہے جناب. اور سورہ ہجر آیت نمبر 42 میں بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ میرے نیک بندے کہ اللہ کے نیک بندوں پر شیطان کا کوئی غلبہ نہیں ہے. لیکن جو گمراہ ہے وہ شیطان کے پیچھے لگیں گے. ٹھیک ہے نا. جو اللہ کے نیک بندے ہیں، منتخب کردہ بندے ہیں، ان پر شیطان کا کوئی غلبہ نہیں ہے. اور مسلم شریف کی حدیث نمبر 6202 کے مطابق النبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرما رہے ہیں کہ اے عمر، جب تم کسی رستے سے گزرتے ہو تو شیطان تمہیں دیکھ لیتا ہے اور اپنا رستہ بدل لیتا ہے. آپ یہ دیکھیں، اللہ کے نیک بندوں کی شان دیکھیں کہ شیطان رستہ بدل لیتا ہے. اثر اور غلبہ اور نازل ہونا اور اندر داخل ہونا تو بہت دور کی بات ہے. لیکن یہاں پہ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر جو شیطان اپنا رستہ ہی بدل لیتا ہے. ٹھیک ہے. اور سورہ ضحیٰ پڑھتے ہیں آیت نمبر 3، 4، 5 پڑھتے ہیں. وہاں پہ اللہ پاک فرما رہے ہیں نہ تو تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ وہ بیزار ہو گیا، یقیناً تیرے لیے انجام آغاز سے بہتر ہے.
تجھے تیرا رب بہت جلد انعام دے گا اور تو راضی و خوش ہو جائے گا۔ یعنی کہ یہ بھی ایک مثال ہے، اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اللہ پاک نے، یہ دیکھیں اسلامی کا جنہیں بول رہا تھا نا کہ 8 سال تک وہی نازل نہیں ہوئی، 8 سال کا غیب کیوں آ گیا؟ کیونکہ وہ شیطان کے پیچھے لگ کر استغفر اللہ نعوذ باللہ بتوں کی پوجا کرنے لگ گئے تھے، استغفر نعوذ باللہ استغفر اللہ، یہ باتیں اس قسم کی باتیں کر رہا ہے۔ لیکن یہاں پہ اللہ پاک فرما رہے ہیں تو اور نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا اور نہ وہ بیزار ہوا، یعنی کہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ میں نے تو تجھے چھوڑا ہی نہیں ہے، نہ میں تجھ سے بیزار ہوا ہوں۔ آگے کیا لکھا ہو؟ تیرے یقیناً تیرے لیے انجام آغاز سے بہتر، یعنی کہ تمہارا کل جو ہے وہ آج سے بہتر ہوگا اور بہت جلد تمہارا رب تجھے بہت بڑا انعام دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ انعام جو ہے وہ اچھے کاموں کے لیے، اچھے اعمال کے اوپر ہی ملتا ہے جناب، ٹھیک ہے نا؟ یہاں پہ بھی تعریف ہو رہی ہے اور شان بیان ہو رہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور بخاری شریف کی حدیث نمبر 3 میں کیا لکھا ہوا ہے؟ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا ساتھ لے کے جاتے تھے غار حرا میں، اور وہاں پہ کئی دن اور کئی راتیں گزارتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ عبادت کرتے تھے، عبادت الہی کرتے تھے، ذکر و فکر میں مشغول رہتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ کھانا بھی ساتھ لے کے جاتے تھے۔ مجھے یہ بتاؤ اسلامک انجینئر اور غار ہیرا دے وچ کیڑا بت پیا سی ہوئے؟ اور کیڑا بت پیا سی غار ہیرا دے وچ؟ ماما میں بکواس کری جانا بغیرتا۔ غار ہیرا کے اندر خدا کی عبادت کرنے کے لیے جاتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تم نبوت کے بعد کی بات کر رہے ہو، نبوت کا اعلان کرنے کی بات کر رہے ہو کہ انہوں نے سجدے کیے، بتوں کی عبادت کی، بتوں کی تعریفیں کی۔ یہاں تو نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے کی بات ہے۔ اب جاہل کہیں کہ تم کہتے ہو کہ نبوت کا اعلان کرنے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتوں کی عبادت کی، بتوں کو سجدہ کیا، بتوں کی تعریفیں کی، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پہ لکھا ہوا ہے بخاری شریف کی حدیث نمبر 3، کیا لکھا ہوا ہے کہ غار حرا میں کئی دن اور کئی راتیں گزارتے تھے، کھانا ساتھ لے جا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت الہی میں مشغول رہتے تھے، عبادت الہی میں۔ جو نبی نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے ہی خدا کی عبادت کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ بعد میں کیسے ایسے کام کر سکتا ہے جیسے تم بول رہے؟ مجھے یہ بتاؤ، تمہارے دماغوں میں توڑی بھری ہوئی ہے، بلکہ اس سے بھی کوئی بدتر چیز ہو نا وہ بھری ہوئی ہے۔ توڑی بھی بہت اچھی چیز ہے نا، جو جانور کھاتے ہیں وہ بھی بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس سے بھی بدتر چیز تمہارے نا ذہنوں میں بھری ہوئی ہے، گند بھرا ہوا تمہارے ذہنوں میں، تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ کیا پڑھنا ہے، کیا لکھا ہوا ہے اور کیا سمجھنا ہے۔ اور سورہ الاحزاب آیت نمبر 21 پہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے نا، میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے نا، وہ ایمان والوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے بہترین نمونہ حیات ہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ اس طریقے سے اگر زندگی کو گزارے گا تو وہ کامیاب ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اللہ پاک کو پیاری لگی ہے، اچھی لگی ہے، جس کو رول ماڈل بنا دیا، نمونہ بنا دیا جناب، سب کے لیے بنا دیا نمونہ، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ اس طرح زندگی گزارو تو بہترین زندگی ہے۔ تو بہترین زندگی کون سی ہوتی ہے؟ جس میں نہ کوئی شرک ہو، نہ کوئی گناہ ہو، نہ کوئی غلطی ہو جناب۔ یہاں پہ تو اللہ پاک گواہی دے رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا، کوئی غلطی نہیں کی، کوئی گناہ نہیں کیا جناب۔ تو تم کیسے یہ قرآن سے یہ ثابت کر رہے ہو؟ اب جاہل کہیں کہ اگر کسی آیت کی سمجھ نہیں لگتی تو کسی مسلمان سے پوچھ لیا کرو۔ میں کوئی عالم تو نہیں ہوں، کوئی فاضل تو نہیں ہوں، کوئی حافظ بھی نہیں ہوں، ایک میسن ہوں، ٹھیک ہے نا؟ بلڈنگز بناتا ہوں، لیکن پھر بھی تمہیں منہ توڑ جواب دے رہا ہوں۔ اگر تم کسی عالم کے پاس جائے گا یا اس سے بات کرے یا کچھ پوچھے گا تو انشاءاللہ وہ اچھے طریقے سے تجھے سمجھائے گا۔ اب تمہاری بائبل کی طرف چلتے ہیں، پھر تمہارے اگلے اعتراض کی طرف چلیں گے۔ ہاں جی، ایوب کی کتاب چیپٹر 1 ورس 12 کے مطابق خدا جو ہے وہ شیطان کو لوگوں کے اوپر نازل کرتا ہے، لوگوں کے آس بھیجتا ہے کہ جاؤ ان کی آزمائش کرو، ٹھیک ہے؟ اسے کہتے ہیں کہ شیطان کا جانا، شیطان کا نازل ہونا، ٹھیک ہے نا؟ آگے اور ریفرنس دیتا ہوں تجھے۔ اور تواریخ کی کتاب نمبر 1 چیپٹر 21 ورس 1 کے مطابق جو شیطان جو ہے وہ داؤد علیہ السلام کو بھڑکا رہا ہے، ابھار رہا ہے لوگوں کے خلاف، اسے کہتے ہیں شیطان کا آنا،
शैतान का उभारना, शैतान के पीछे लगना, शैतान की बात मानना, हालांकि है तो ये गुस्ताखी है ना, ये दाऊद अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी हो रही है। मैं बाइबल की बात कर रहा हूँ कि बाइबल के मुताबिक इसे कहते हैं कि शैतान का आना और शैतान की बात मानना, ठीक है ना। अस्तगफिरुल्लाह नऊज़, ये तो दाऊद अलैहिस्सलाम की सरासर गुस्ताखी हो रही है बाइबल में। इस तरह आता है शैतान, ठीक है ना। अब मत्ती की अंजील चैप्टर 4 और लुका की अंजील चैप्टर 4 दोनों बुक्स के दोनों चैप्टर्स के मुताबिक जो है वो जीसस अलैहिस्सलाम जो है वो शैतान के साथ 40 दिन तक बियाबान में रहे। रूहुल कुद्दस ने कहा था कि तुमने यहाँ पे रहना है, शैतान ने तुम्हारी आजमाइश करनी है। और शैतान ने कहा भूख प्यास की वजह से ना 40 दिन बाद शैतान ने कहा कि इन पत्थरों को बोलो, अगर तुम खुदा के बेटे हो तो तुम इस पत्थरों को बोलो कि ये रोटियाँ बन जाएँ तुम्हारे लिए। लेकिन वहाँ पे जीसस अलैहिस्सलाम ने रोटियाँ नहीं बनाई पत्थरों की। मुसलमानों को ये बोलने वालों के तुम्हारे नबी के पास कोई मोइज़ा नहीं था, लोगों ने मोइज़े मांगे तो उन्होंने कोई मोइज़ा नहीं दिखाया। तो यहाँ पे तो शैतान मोइज़ा मांग रहा है कि पत्थरों को रोटियां बनाओ, तो जीसस अलैहिस्सलाम ने क्यों नहीं पत्थरों को रोटियां बनाया। उसके बाद वो हैकल के किंगरे पर ले गया और कहा, जीसस अलैहिस्सलाम को हैकल के किंगरे पर खड़ा करके उसने कहा कि खुद को नीचे गिरा दो और जो खुदा वो है वो फरिश्तों को भेजेगा, तुम्हारी मदद करेंगे, तुझे बचा लेंगे, अपने हाथों के ऊपर तुझे उठा लेंगे, अगर तो खुदा का बेटा है तो खुद को नीचे गिरा दो। तो वहाँ पे भी आजमाइश देनी चाहिए थी ना उनको, खुद को नीचे गिरा देना चाहिए था। खुदा गिर कर ज़मीन पर मरता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे भी ये मोइज़ा क्यों नहीं दिखाया वो जीसस अलैहिस्सलाम ने शैतान को। पहली तो बात ये दो जो मेजर बात है ना वो आपको ये बता रहा हूँ कि शैतान के साथ रहे हैं वो 40 दिन तक, ठीक है ना, बियाबान में शैतान के साथ, ठीक है, 40 दिन तक रहे हैं वो। लेकिन एतराज़ तुम कर रहे थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह शैतान आ गया, इसलिए मैं शैतान की बात तुझे बाइबल से दिखा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन मफहूम ये भी साथ साथ आपको बता रहा हूँ कि पहला मोइज़ा शैतान ने मांगा कि पत्थरों को रोटियाँ बनाओ, नहीं बनाई। दूसरा मांगा खुद को नीचे गिरा दो, तुझे बचा लेगा खुदा, क्यों नहीं गिराया, ठीक है ना। क्यों शैतान को मोइज़ा नहीं दिखाया उन्होंने। उसके बाद जो अगली बात आती है, शैतान ने कहा कि एक पहाड़ के ऊपर ले गया, ऊंचे पहाड़ के ऊपर कहा कि मुझे सजदा करो, ये जो सारी सल्तनत तुम देख रहे हो ना मैं तुझे दे दूंगा। यहाँ पे जीसस अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मुझे ये हुक्म है कि मैं खुदा की इबादत करूँ और खुदा को सजदा करूँ। ठीक हो गया। तुम्हारे 2-3 एतराज़ तो क्लियर हो गए, सूरह नजम के हवाले से और सूरह हज के हवाले से एतराज़ क्लियर हो गए। लात और रोज़ा का भी क्लियर हो गया, शैतान की मिलावट वाला कुरान में ये भी क्लियर हो गया, शैतान का नाज़िल होना ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब रह गया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कुत्ता था और बोते थे। अब इसकी तरफ चलते हैं। अब दाऊद शरीफ की हदीस नंबर 4158 का रेफरेंस दिया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में बोते थे और कुत्ता था। तो आइए इसके ऊपर अभी चलते हैं। हदीस में क्या लिखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के दरवाजे पर तस्वीर थी और घर में तस्वीरों वाला पर्दा था और कुत्ता भी था। चनाचे आपके घर में तस्वीर के मुताल्लिक़ हुक्म दीजिए कि इसका सर काट दिया जाए और दरख्त की मानद हो जाए, और पर्दा के मुताल्लिक़ हुक्म फरमाएं कि इसे काट कर दो तकिए बना लिए जाएँ जो फेंके जाएँ और पाँव में रौंदे जाएँ, और कुत्ते के मुताल्लिक़ फरमाया कि इसे निकाल बाहर किया जाए। तो आइए चलते हैं, आप देखते हैं कि यहाँ पे ये इसने कहा कि घर में बुत थे, लेकिन यहाँ पे तो लिखा हुआ है कि सिर्फ पर्दा था। पर्दे के ऊपर पेंटिंग बनी हुई थी जिसमें कोई तस्वीर बनी हुई थी, और अरबी में तमासिल लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जो जिसका मतलब ये लेते हैं कि इसका मतलब बुत है। लेकिन आप देखें वेबसाइट इसका मतलब क्या बताती है। अल अमानी वेबसाइट है, इसने तमासिल का मतलब जो है वो बताया है तशबिया, तस्वीर, अदाकारी, एक्टिंग, नुमाइंदगी, अक्कासी, तर्जमानी, ठीक है ना। ये सारे जो लफ्ज़ है ना ये मिलते जुलते हैं और इनका मतलब तस्वीर पेंटिंग ही होता है, ना कि बुत होता है, ठीक है। तो कपड़े के ऊपर कोई बनी हुई थी, कोई तस्वीर, कोई पिक बनी हुई थी, बल्कि बुत नहीं थे। आगे लिखा है तस्वीर जो कागज़ या कपड़े वगैरह पर बनी हुई हो, ठीक है ना, तो इसे तमासिल कहते हैं। इसके कपड़े पर जानवरों की तस्वीर, यानी कि तस्वीरों को ही तमासिल कहते हैं, ना कि बुतों को। तमासिल और तिमसालू ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं वहाँ पे, तो इसका मतलब पेंटिंग है या तस्वीर है जो किसी कपड़े के ऊपर किसी चीज़ के ऊपर बनी हुई हो, बल्कि बुत नहीं है। और गूगल के ऊपर इसकी डेफिनेशन चेक की है तो उसमें भी यही है कि यानी कि तस्वीर बनाना या पेंटिंग करना, ठीक है ना, तो इसका मतलब बुत कहीं पे भी नहीं है।
اور جو حدیث کا اس نے ریفرنس دیا ہے کہ جہاں پہ یہ مجسمے بنے ہوئے تھے یا مجسمے یا مورتیاں رکھی ہوئی تھی گھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو وہاں پہ تو حدیث میں تو یہ لکھا ہوا ہے کہ کپڑا تھا، پردہ تھا، پردے کے اوپر بنے کوئی تصویر کوئی بنی ہوئی تھی، کوئی پینٹنگ بنی ہوئی تھی، تو اس کو پھاڑ پھینکنے کا حکم ہے۔ پھاڑا کس کو جاتا ہے؟ بت کو پھاڑا جاتا ہے یا کپڑے کو پھاڑا جاتا ہے؟ اس کا مطلب کپڑا تھا، وہ پردہ جو گھروں کے کھڑکیوں کے یا دروازوں کے آگے جو لٹکایا جاتا ہے نا، ٹھیک ہے نا، تو اس کو پردہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو پھاڑ پھینکنے کی بات ہوئی ہے، نہ کہ وہاں پہ یہ نہیں لکھا کہ بت رکھے ہوئے تھے بتوں کو توڑ دو، نہیں، بلکہ لکھا ہوا ہے کہ پردہ تھا، پردے کو پھاڑ دو اور کتے کو باہر نکال دو گھر سے بس۔ اور بخاری شریف کی حدیث نمبر 5954، وہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ لباس کے بیان میں باب، اگر مورتیں پاؤں کے تلے روندی جائیں تو ان کے رہنے میں کوئی قباحت نہیں۔ ہم سے علی بن عبداللہ مدینی نے بیان کیا، کہا ہم سے سفیان بن ابیہ نے بیان کیا، کہا ہم نے عبد الرحمن بن قاسم سے سنا۔ ان دنوں مدینہ منورہ میں ان سے بڑھ کر عالم فاضل نیک کوئی آدمی نہیں تھا۔ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے اپنے والد قاسم بن ابی بکر سے سنا ہے۔ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر غزوہ تبوک سے تشریف لائے تو میں نے اپنے گھر کے سائبان پر ایک پردہ لٹکایا تھا، اس پر تصویر تھیں، جب آپ نے دیکھا تو اسے کھینچ کر پھینک دیا اور فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ سخت عذاب میں وہ لوگ گرفتار ہوں گے جو اللہ کی مخلوق کی طرح خود بھی بناتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں پہ تو تصویر والا پردہ گھر میں لٹکانے سے بھی حضور منع فرما رہے ہیں جناب۔ اور بخاری شریف کی حدیث نمبر 2478 کے مطابق جب مکہ میں داخل ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اس میں 360 بت تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھڑی مارتے تھے بتوں کو اور کہتے تھے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا۔ تو یہاں پہ بھی بتوں کو ذلیل کرنے کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ بھی، ٹھیک ہے نا، نہ کہ ان کی عبادت کرنے کی۔ اور جو حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے تمثالی، تو اس کا مطلب ہم آہنگی ہے، مشابہت ہے، ٹھیک ہے نا، نہ کہ بت نہیں ہے۔ مشابہت پک میں بھی ہو سکتی ہے جناب، تصویر میں بھی ہو سکتی ہے، پینٹنگ میں بھی ہو سکتی ہے، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ قرآن سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 88 میں جسدا کا لفظ بت کے لیے استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور سورہ ابراہیم آیت نمبر 35 میں بھی الاصنام کا لفظ بت کے لیے استعمال ہوا ہے، اور بخاری شریف کی حدیث نمبر 434 میں بھی سورت کا لفظ بت کے لیے استعمال ہوا ہے، اور بخاری شریف کی حدیث نمبر 1601 میں بھی سورت کا لفظ بت کے لیے استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یوحنا کی کتاب نمبر 1 چیپٹر 5 ورس 21 میں لکھا ہے، اے بچوں اپنے آپ کو بتوں سے بچائے رکھو، بتوں سے دور رہو، بت پرستی سے دور ہو۔ لیکن یہ کرتے کیا ہیں کہ اس میں آپ کو دکھاتا ہوں۔
تو جی ہاں دوستو، آپ نے دیکھ لیا کہ یہ بت پرستی کرتے ہیں، حضرت مریم علیہ السلام، جیسس علیہ السلام کی جو بت بناتے ہیں، بازاروں میں نکالتے ہیں، چرچز میں رکھتے ہیں، اور کس طرح وہ بتوں کی بے حرمتی ہو رہی ہے، بت کس طرح زمین کے اوپر گر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کا مطلب خدا یہ ان کو پیغام دے رہا ہے کہ یہ تم کام غلط کر رہے ہو، کیوں ان کے بت بنا رہے ہو، کیوں ان کی عبادت کر رہے ہو، گلیوں بازاروں میں لے کر پھر رہے ہو، ٹھیک ہے نا، کیوں ان کے بت بنا رہے ہو، یہ بت گر رہے ہیں، کس نے گرائے ہیں، کس کی غلطی ہے اس میں۔ لیکن وقتی طور پر آپ کو انسانوں کی غلطی نظر آئے گی نا، کہ انسانوں نے صحیح سے اٹھائے نہیں تھے، لیکن اس کو آپ قدرت کا کرشمہ ہی سمجھیں، ٹھیک ہے نا، کہ خدا نے ان کو گرایا تاکہ یہ کام غلط ہے نہ کرو۔